बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ एंकर इमरान रियाज खान के हवाले से इस वक्त सामने आई है और इसका दावा अब की बार शेर अफजल मरवत की जानिब से किया गया है। और शेर अफजल मरवत ने जो धमाका कर दिया है वो इंतहाई खतरनाक और इंतहाई अहम भी है इस सारी सिचुएशन को लेकर कि इमरान रियाज खान किस तरह से मुल्क से निकले हैं, कौन निकलवाने वाला था, क्या सूरत हाल है। बकौल शेर अफजल मरवत के ये तमाम तफसीलात जो हैं वो मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है। और ये शेर अफजल मरवत जो हैं वो यूं लग रहा है कि उन्होंने भी ट्रेलर रिलीज किया है और वो बाकी तमाम राज जो हैं वो अफशा करने जा रहे हैं। और फिर दूसरी खबर पर जो आज हमने बात करनी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो दो टोक जवाब दिया गया है मुक्तदरा की तरफ से, वो भी बहुत अहमियत का हामिल है कि एक तरफ से तो अमेरिका का प्रेशर जो है वो बढ़ रहा है। जॉय विल्सन ट्वीट्स कर रहे हैं और उन्होंने डेमोक्रेसी एक्ट का मसवदा तैयार करने का भी ऐलान कर दिया है बजरिया अपनी ट्वीट के। और अब जो जवाब दिया गया है बाज़ाब्ता तौर पर, और ये हुकूमती सतह पर पहला बाज़ाब्ता जवाब है ट्रंप इंतजामिया को हुकूमत की तरफ से। ये क्या जवाब है, ये तमाम डिटेल मैंने आपके सामने रखनी है। और फिर तीसरी खबर कि आज आर्मी चीफ और मरियम नवाज ने एक अहम तरीन दौरा किया। दौरा कहाँ का था और क्यों दौरा किया गया, किस जगह का दौरा किया गया, उस हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपको बतानी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो आर्मी चीफ और मरियम नवाज साहिबा के दौरे की बात कर लेते हैं कि इस वक्त जो SIFC का प्लेटफॉर्म है ये बहुत अहमियत का हामिल है। और इस प्लेटफॉर्म के जरिए कोशिश की जा रही है जनाब हमारी मुक्तदरा की तरफ से भी कि पाकिस्तान में सरमायाकारी लाई जाए, इकॉनमी जो है उसको मजबूत बनाया जाए और SIFC के प्लेटफॉर्म के जरिए सरमायाकारी में मजीद बेहतरी लाई जाए। तो जनाब आज हुआ ये कि आर्मी चीफ, वज़ीर आला पंजाब और वफाकी और सूबाई वज़रा ने SIFC के ग्रीन कॉर्पोरेट इनिशिएटिव का जो है वो दौरा किया। और वज़ीर आला पंजाब ने 3 मंसूबों स्मार्ट एग्री फार्म, ग्रीन एग्री मॉल्स और एग्री रिसर्च सहूलत सेंटर का बाकायदा इफ्तिताह भी किया। और शुरा को ज़रई शोबे की तरक्की के लिए इस्तेमाल होने वाले जदीद ज़रई मशीनरी का भी मुआयना जो है वो भी करवाया गया। दौरे के दौरान आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की हमरा वफाकी और सूबाई वज़रा भी मौजूद थे और ज़रई शोबे के मुतल्लिका अफसरान भी मौजूद थे। और शुरा को ज़रई शोबे की तरक्की के लिए इस्तेमाल होने वाली जदीद ज़रई मशीनरी का मुआयना करवाया गया। और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने और वज़ीर आला पंजाब ने ज़रई शोबे की तरक्की के लिए GPI की कारकर्दगी पर मुकम्मल इत्मीनान का भी इजहार किया है। शुरा को आगाह किया गया कि किसानों को मशीनरी खरीदने की बजाय आसान किराए पर उन्हें हासिल करने के मौके मुयस्सर होंगे और किसानों को महंगी मशीनरी खरीदने की बजाय आसान किराए पर ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। और जदीद आपाशी के निज़ाम के क़याम के लिए पंजाब भर में 25 ग्रीन एग्री मॉल तैयार जो है वो इस साल के इख्तिताम तक जो है वो ये मनसूबा भी मुकम्मल हो जाएगा। तो ये दौरा बड़ा अहमियत का हामिल है। इस दौरे से जो हम चीज़ें ड्राइव कर रहे हैं वो ये है कि मुआशी लिहाज से ये एक मैसेज दिया गया है। ये एक मैसेज क्या है कि देखें, ये हुकूमत और जो इस्टेब्लिशमेंट है वो एक पेज पर मौजूद है, ख्वाह वो शहबाज शरीफ हो, ख्वाह वो मरियम नवाज हो या कोई भी हो हुकूमती शख्सियत जो जनाब इस हुकूमत के लिए अहम स्टेक होल्डर हैं, तो वो एक पेज पर मौजूद हैं इकॉनमी के लिए इस पूरी सिचुएशन को लेकर। और मुकम्मल इत्मीनान है हमारे मुक्तदरा को इस मौजूदा हुकूमत के ऊपर। ये एक चीज़ तो इस दौरे से ये ड्राइव हो रही है। और यह भी कहा जा रहा है कि मुआशी एतबार से जनाब जो है वो मजीद आगे के लिए भी इकट्ठा चला जाएगा। तो यूं लग रहा है कि इमरान खान के लिए अभी तक जो ये चीज़ें नजर आ रही हैं तो उनके लिए पॉलिटिकल तौर पर कुछ स्पेस बनती हुई दिखाई नहीं दे रही। अब ये दौरा जो है वो अहमियत का हामिल तो है। अब उसके बाद PTI वालों के लिए जनाब क्या दो टोक जवाब है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखें, काशिफ अब्बासी साहब को भी ऑफर किया गया जो उन्होंने पतन की रिपोर्ट इलेक्शंस के हवाले से अपने चैनल पर चलाई और उसके बाद मुख्तलिफ तज्जियाकारों ने कहा कि उनको इस प्रोग्राम की वजह से ऑफ फेयर किया गया। पहले भी एक बार उनको ऑफ फेयर किया गया था। तो आज पीका पर लाहौर में इस्लामाबाद के डी चौक पर एहतजाज था। सहाफ़ियों ने जो है वो बहुत ज़बरदस्त किस्म का एहतजाज किया और ये राइट है एहतजाज करना, वो एहतजाज कर रहे हैं, अपना कानूनी हक इस्तेमाल कर रहे हैं। इस पर किसी को कोई तकलीफ जो है वो मुझे नहीं लगता होनी चाहिए या कोई इस पर तनकीद नहीं कर सकता। अब देखें जनाब, हामिद मीर साहब जो है वो आजकल बहुत जो है वो जनाब उनका वोकल है और वो जिस तरह से बोल रहे हैं और बड़ा खुलकर बोल रहे हैं।
تو حامد میر صاحب جو ہیں انہوں نے خط کے بارے میں بات کی. آرمی چیف صاحب کی سٹیٹمنٹ تھی کہ انہوں نے کوئی خط نہیں پڑھا, نہ ان کو کوئی خط موصول ہوا ہے, اگر موصول ہو بھی گیا تو وہ وزیر اعظم کو بھجوا دیں گے, وہ خود نہیں پڑھیں گے. کنسرننگ اتھارٹیز جو ہیں وہ پرائم منسٹر ہوتے ہیں, تو سیاستدانوں کے ساتھ بات کریں گے. بیسیکلی یہ میسج جو ہے وہاں کو دیا گیا کہ جناب اسٹیبلشمنٹ آپ کے ساتھ بات کرنے کو جناب کسی صورت تیار نہیں ہے. تو حامد میر صاحب نے کہا کہ اگر آرمی چیف صاحب نے خط نہیں پڑھا تو یہ غلط بات ہے, انہوں نے خط پڑھا ہوگا. اب یوں لگ رہا ہے کہ حامد میر کا بھی نمبر لگنے جا رہا ہے اور ان کو بھی جلد جو ہے وہ ٹی وی سکرین سے آفر کیا جا سکتا ہے, تو وہ بھی خطرے کے اندر جو ہے وہ جناب پڑ گئے. اب دوسرا جواب جو پی ٹی آئی والوں کو ملا ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو تمام پلیٹ فارم پر آپ کو ہماری اسٹیبلشمنٹ اور گورنمنٹ ایک پیج پر نظر آ رہی ہے. ترکی کے وزیر اعظم کا دورہ ہونا اور پھر مریم نواز اور آرمی چیف صاحب کا جناب گرین انیشیٹو SIFC کے پلیٹ فارم کے ذریعے اس کا دورہ ہونا. تو اس کے بعد منیف فاروق بھی کہتے ہیں کہ مختلف جو ویٹرنز ہیں, جو ریٹائرڈ افسران ہیں, ان کا میسج کے اندر اور ان کا جو گولف کلبز ہیں ان میں داخلہ بند کر دیا گیا ہے کہ ایک پولیٹیکل جماعت کا سربراہ ڈائریکٹ فوج کے اوپر حملے کر رہے ہیں, تو ہم اور وہ جو ویٹرنز ہیں وہ لگاتار ان کے حق میں بات کر رہے ہیں, تو ان کے لیے کوئی سپیس نہیں ہونی چاہیے. تو اس سے نظر آتا ہے کہ ابھی تک جو ہے وہ جناب عمران خان کے لیے نرم گوشہ کہیں پر بھی نہیں ہے اور ان کے لیے کوئی پولیٹیکلی طور پر ابھی تک سپیس نظر نہیں آ رہی. یہ دو ٹوک جواب جو ہے وہ جناب وہاں سے دے دیا گیا ہے. اب آگے بڑھتے ہیں جناب شیر افضل مروت کے اوپر کہ آج انہوں نے ایک بہت بڑا دھماکہ کیا. عمران ریاض خان جیسے نکلے ملک سے اور جیسے جو ہے وہ جناب ایک مختلف ڈراؤنی اور خوفناک جگہوں سے وہ جناب اپنی جان بچاتے ہوئے ملک سے گئے اور پھر برطانیہ پہنچے. 2-3 انٹرویوز بھی آئے. صابر شاکر صاحب کو جب ان کے ساتھ ملاقات ہوئی برطانیہ میں, اور کل انہوں نے جو ہے وہ ایک انٹرویو بھی دیا, ایکسکلوسیو انٹرویو. آفتاب اقبال صاحب کو ان کے ساتھ ملاقات ہوئی. تو اب جناب شیر افضل مروت صاحب نے آج ایک بہت بڑا دھماکہ کر دیا ہے. شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ کیا کہتے ہیں, انہوں نے اب دیکھیں جب کنٹروورسی بنی علی امین گھنڈا پور کی اور شیر افضل مروت کی, تو عمران ریاض نے کہا کہ مجھے علی امین گھنڈا پور نے بتایا کہ شیر افضل مروت جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا آدمی ہے. تو اس کے اوپر آج جناب شیر افضل مروت جو ہیں آج پارلیمنٹ کے باہر کھڑے ہوئے تھے, تو وہاں پر صحافیوں نے کچھ ان سے سوالات پوچھ لیے. تو شیر افضل مروت صاحب نے کہا کہ میں عمران ریاض کے بارے میں بہت عرصے سے خاموش تھا, اب عمران ریاض جو ہے وہ جیسے باتیں کر رہے تو اب مجھے منہ کھولنا پڑ رہا ہے. تو انہوں نے کہا کہ عمران ریاض نے کہا کہ علی امین گھنڈا پور سے شیر افضل مروت مائننگ کا ٹھیکہ مانگ رہا تھا. یہ عمران ریاض نے جو ہے اپنے ویلاگز میں انکشاف کیا تھا. تو انہوں نے کہا کہ مجھے علی امین گنڈا پور نے کہا کہ عمران ریاض میرے پاس آتا ہے کہ مائننگز کا ٹھیکہ مجھے دیا جائے. اور انہوں نے کہا کہ میں بیشتر بار کے پی کے ہاؤس جایا کرتا تھا, وہاں پر جو ہے وہ عمران ریاض بیٹھے ہوتے تھے اور مائننگ کا ٹھیکہ لینے کے لیے بیٹھے ہوتے تھے. تو علی امین گھنڈا پور نے کے پی کے ہاؤس میں جناب انہوں نے اس کو وہاں پر رہائش بھی دی ہوئی تھی, وہ روپوش سے. لیکن پھر عمران ریاض نے یہ بھی کہا تھا کہ میری لوکیشن جو ہیں وہ ٹریس ہوئی ہیں, وہ کیوں کس کی وجہ سے ہوئی ہیں, وہ علی امین گھنڈا پور صاحب نے انہوں نے کہا نہیں تھا, بلکہ ان کے جو سورسز تھے اس کے ذریعے خبریں چلی تھیں کہ علی امین گھنڈا پور نے یہ لوکیشن جو ہیں وہ وہاں پر ان کو دی تھیں. تو اب انہوں نے شیر افضل مروت صاحب نے کہا کہ نہ اس کی کوئی زبان زخمی تھی عمران ریاض کی, نہ اس کا کوئی علاج ہوا تھا. علی امین گنڈا پور نے مجھے بتایا کہ عمران ریاض کی کوئی زبان زخمی نہیں تھی آفٹر ابڈکشن, جب وہ باہر آئے تھے جناب, جب ان کو جبری طور پر لاپتہ کیا گیا تھا تو ان کی زبان میں کوئی لکنت نہیں تھی, وہ صرف اور صرف ایک پولیٹیکل سٹنٹ ان کی جانب سے مارا گیا تھا. اور فیض حمید نے 600 کنال سے زائد زمین ان کو وہاں پر دلوائی چکوال کے اندر, جہاں پر استبل تھے جناب پولز انہوں نے بنا لیے. تو اس کے اوپر شیر افضل مروت نے کہا کہ عمران ریاض تو جو ہے موٹر سائیکل پھرنے والا ایک آدمی تھا, تو اتنا اربوں روپے ان کے پاس کس طرح سے آ گیا. اور انہوں نے کہا کہ عمران ریاض خان جو ہے فیض حمید کا رائٹ ہینڈ ہوا کرتے تھے. تو عمران ریاض ایجنسیوں کی ملی بھگت سے خود ساختہ رو پوچھ رہے کہ عمران ریاض خود ساختہ طور پر ایجنسیز کی مدد سے رو پوچھ رہے, علی امین گھنڈا پور سے مائننگ کے ٹھیکے مانگ رہے تھے اور بیرون ملک سفر مشکوک ہے. عمران ریاض کو ٹارگٹ دیا جاتا ہے کہ آپ نے فلاں بندے پر چڑھنا ہے اور فلاں بندے کے اوپر جو ہے وہ یہ بات کرنی ہے, تو ان کو ایجنسیز کی مدد سے وہ جناب ملک سے باہر گئے ہیں. تو انہوں نے جناب یہ سوالات عمران ریاض کے اوپر اٹھا دیے ہیں. اب اس کا بہتر طور پر جواب عمران ریاض صاحب خود دیں گے, اور شیر افضل مروت نے الزامات لگائے ہیں, کیا حقیقت ہے, اور یہ بہتر طور پر عمران ریاض صاحب خود ہی بتا سکتے ہیں. ہم نے یہ خبر جو ہے آپ کے سامنے رپورٹ کر دی ہے کہ اس وقت شیر افضل مروت صاحب کی جانب سے یہ دھماکہ اور یہ بتایا گیا عمران ریاض کیسے ملک سے باہر نکلے, اور یہ پہلا ٹریلر ہو سکتا ہے کہ جب ان کو پاکستان تحریک انصاف سے باہر نکالا گیا تو اب وہ آہستہ آہستہ راز افشا کرنا شروع ہو گئے ہیں کہ یہ پاکستان تحریک انصاف والوں کے لیے ایک تھریٹ الرٹ بھی ہے کہ اب پارٹی کے معاملات بھی وہ باہر نکالیں گے. تو یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا اور اس لنگا اپنے ناظمین ہے رکھنا ہے. اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد.